شہباز صاحب, آپ جب چیف منسٹر تھے تو آپ نے وکی لیکس کے مطابق آپ نے رابطہ کیا تھا القاعدہ کے ساتھ کہ ہماری پنجاب حکومت نے اٹیک نہ کیے جائے, یہ وکی لیکس کا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم میرے پاکستانیوں, سب سے پہلے ویڈیو کو لائک کر دیجیے. ویڈیو دیکھنے کے بعد آپ کو واقعی لگے گا کہ آپ نے کوئی کارٹونز کی مووی دیکھی ہے. شہباز شریف اور بلاول بھٹو دونوں کا گہرا تعلق ہے آپس میں, کیونکہ دونوں ایک ہی جماعت میں ہیں اور ایک ہی جماعت کے رہنما بن کر دوسرے ممالک میں عیاشی کر رہے ہیں. پچھلے دنوں شہباز شریف کی اور بلاول بھٹو کی کچھ ایسی ویڈیوز وائرل ہوئی جس میں یہ پورے کارٹون بنے ہوئے تھے. آج کی جو بات ہے وہ آپ نے دیکھی ہے, یہ شہباز شریف اپنی آنکھیں دکھا رہے ہیں. مطلب کچھ بھی, کیا یہ وزیر اعظم ہے؟ آپ کو کہیں سے لگ رہا ہے یہ وزیر اعظم ہے اور آنے والے وقت میں جو وزیر اعظم ہے وہ بلاول بھٹو ہوں گے؟ بلاول بھٹو اور شہباز شریف دونوں ایک سے بڑھ کر ایک نمونے پائے جاتے ہیں پاکستان میں. اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو بہت ساری نعمتوں سے نوازا ہے بے شک, لیکن اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو کچھ نمونوں سے بھی نوازا ہے, اور وہ نمونے بھی ایسے جو ہمارے اوپر مسلط کر دیے گئے ہیں. ہم جتنی مرضی کوشش کر لیں ہم ان سے جان نہیں چھڑا سکتے. وزیر اعظم شہباز شریف آج کل بے تکی باتیں کرتا ہے. آج کل جہاں بھی جا رہے ہیں خود کو ذلیل کروا رہے ہیں. ذلیل کروانا ان کا بہت ہی بہترین مشغلہ ہے, لیکن آج کل انہوں نے اس میں تیزی پکڑ لی ہے. جی ہاں ناظرین, شہباز شریف صاحب کئی ایسی جگہوں پر گئے ہیں جہاں پہ بات کرتے ہوئے انہیں یہ بھی نہیں محسوس ہو رہا ہوتا کہ آخر وہ بات کس حوالے سے کر رہے ہیں. کچھ ایسی جگہوں پر انہوں نے اپنے آپ کو خود ہی میاں مٹھو بنانے کا چکر شروع کیا ہوا ہے. کئی جگہوں پر ایسا بھی کرتے ہیں جہاں پر وہ خود ہی اپنی تعریف کرتے ہیں اور اس کے بعد محسن نقوی صاحب کی تعریف کرنا شروع ہو جاتے ہیں. میں صرف اس بات پہ حیران ہوں, کیا یہ پاکستان کا وزیر اعظم ہے جس نے پورے ملک کو لوٹ کے کھا لیا؟ ایک چھوٹا بھائی ایک بڑا بھائی, دونوں بھائی ڈاکو, اور دونوں بھائی ڈاکوؤں کا جو انجام ہونا ہے وہ انشاءاللہ عبرت بنے گا, اور پورا ملک دیکھے گا کہ ان کے ساتھ کیا ہوا ہے. ابھی بھی یہ عبرت کا نشان ہے اگر دیکھا جائے تو. ملک میں ان کی عزت بالکل نہیں ہے, لیکن یہ ہم جیسے لوگوں پر حکومت کر رہے ہیں. یہ ہم لوگوں پر حکومت کیوں کر رہے ہیں؟ صرف اور صرف اس وجہ سے کہ ہم لوگ بولتے نہیں ہیں. ہم وہ معصوم لوگ ہیں جو درد جو تکلیف بہت زیادہ برداشت کر لیں گے, لیکن زبان سے ایک لفظ نہیں بولیں گے. ظاہر ہے جب درد اور تکلیف سہنے کی عادت ہو جائے تو پھر ہم کیسے بول سکتے ہیں. اب اگلی باری کہتے ہیں ہم بلاول بھٹو کو دیں گے. بلاول بھٹو جو جس کو خود نہیں پتا کہ اصل میں وہ کیا ہے, جس کو یہ نہیں پتا ہاں نہ کا جواب کیا ہے, وہ کیسے ملک سنبھال سکتا ہے؟ ملک سنبھالنے کے لیے صرف اور صرف آپ کے پاس باہر جانے کا رستے کی چابیاں نہیں ہونی چاہیے, آپ کو بہت کچھ سیکھنا چاہیے. آپ لوگ باہر جا کر اپنے ملک کو اچھی طرح سے پریزنٹ نہیں کر سکتے, باقی چیزیں تو بہت دور کی بات ہیں. باہر کے ملکوں میں جا کر آپ کو چلنا پھرنا دوڑنا بات کرنا ٹھہرنا اور ایک دوسرے کے ساتھ ہینڈ شیک کرنا نہیں آتا, باقی سارے چیزیں تو آپ لوگوں کو سیکھتے سیکھتے سالوں لگ جائیں گی. یہ ساری چیزیں سیکھتے سیکھتے آپ لوگ شاید بوڑھے ہو جائیں یا شاید اس دنیا میں نہ رہیں. میری آپ سے گزارش ہے اگر کوئی بھی بندہ ویڈیو پوری دیکھ رہا ہے تو پلیز آواز اٹھائیں, ان سے جان چھڑانے کے لیے کچھ نہ کچھ ضرور کریں. اگر آج نہیں تو کل یہ لوگ ہم پر دوبارہ مسلط ہو جائیں گے, اور اگر یہ لوگ ہم پر دوبارہ سے مسلط ہو جاتے ہیں تو پھر ہمیں برداشت کرنا پڑے گا, اور ہم لوگوں میں اتنی برداشت نہیں ہے کہ آنے والے چار پانچ سال ان کے لیے پھر سے اسی عذاب سے گزریں. جو تکلیف ہم لوگ ابھی برداشت کر رہے ہیں آپ سب جانتے ہیں, ملک کے حالات کیسے ہیں, غریبوں کے حالات کیسے, اور ہم میں سے کوئی بھی کروڑ پتی نہیں ہے, ہم سب مڈل کلاس کے لوگ ہیں, اور مڈل کلاس کے لوگوں کو جو تکلیف ہوتی ہے وہ صرف اور صرف وہی سمجھ سکتے ہیں, کوئی دوسرا آ کر ان کی کہانی بیان نہیں کر سکتا. ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک لازمی کیجیے. چینل کو سبسکرائب کرنا آپ کی اپنی مرضی پر ڈپینڈ کرتا ہے, لیکن پاکستان کے لیے اپنے لیے اپنے بچوں کے لیے اور آنے والے وقت کے لیے آواز کو لازمی اٹھائیں. میں نہیں چاہتی کہ ہمارا آنے والا وقت ایسا ہو جو اب ہم گزار رہے ہیں, جو غلامی ہم ابھی جی رہے ہیں وہ کل ہو. تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ.